ورزقتني من الغضال ابن مريم. حمد خدا سے شروع کرتا ہوں. تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے, سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے. میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام, وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. علی ولی سے مدد مانگ کر تو دیکھ کبھی, یہ کیمیا ہے سبھی مشکلوں کے حل کے لیے. میں کیوں نہ اس کو بلا فصل بادشاہ کہوں, جدا ہوا جو نبی سے نہ ایک پل کے لیے. اور کفن پہ خاک شفا سے لکھا ہے ناد علی, یہی بہت ہے میرے نام عمل کے لیے. غم حسین امانت ہے آج کی محسن, یہ رخص میں نے بچایا ہوا ہے کل کے لیے. صلوات پر محمد. اور یہ پیدائش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ بن. یہ تطہیر کی رت, یہ نکھری فضا, یہ چھائی ہوئی رحمتوں کی گھٹا, یہ کھلتی ہوئی ان نما کی دکان, یہ قوس و قضا علم و عرفان کے, یہ رانائیاں عکس و وجدان کی, یہ نقش جنو کے نکھرتے ہوئے ملک آسماں سے اترتے ہوئے, یہ حوروں کے گیسو سمرتے ہوئے خیالوں سے آہو گزرتے ہوئے, برستے ہوئے درج لالو گہر, چمکتی ہوئی عقل کی رہ گزر, یہ سبزے پہ شبنم کی پرچھائیاں, یہ تاروں کی بے خواب انگڑائیاں, یہ موتی صدف سے نکلتے ہوئے شرار آب گینوں میں ڈھلتے ہوئے, یہ مستی کی بہتی ہوئی آبجو, یہ بڑھتی ہوئی شوق کی آبرو, نبوت نقابیں الٹتی ہوئی, ولایت کی خیرات بڑھتی ہوئی, یہ لگتی ہوئی حلتا کی قناعت, یہ گرتے ہوئے جہل کے سومنات, یہ باب حرم جگمگاتا ہوا, یہ سارا جہاں ڈھگمگاتا ہوا, زمین پہ اترتے ہوئے انبیاء, لبوں پر صلی اللہ کی صدا, وہ یعقوب محفل میں آنے لگے, خضر اس کو رستہ دکھانے لگے, با ابراہیم ہوتا ہے مسند نشیب, پڑھا یوسف کا کہکشاں آستیں. اور شیر میں لادا ہو, یہ خلق و اقوت کا مینار ہے, یہ انسانیت کا علمدار ہے, یہ تحقیق کونین کا راز ہے, بشر ہے مگر نور کا ناز ہے, یہ دیکھے تو بن خود سے بسنے لگے, یہ بولے تو موتی برسنے لگے, اسی سے رواں فکر. یہ سلطان ہے روح کونین کا, یہ ہے منتہا حسن اور حسین کا, یہی ہے وقار فروغ رسول, کے بیٹی ہے اس کی جناب بطول. وہ پلکیں اٹھائیں اگر پر زمین, تو مہتاب ہو جائے ٹکڑے وہیں, جو اس کے لیے بے ادب ہو گیا تو سمجھو کہ وہ بو لہب ہو گیا. مسرت سے جھومے میری زندگی, کے نبیوں کی محفل مکمل ہوئی, یہ تطہیر کی رت, کی نکھری فضا, یہ چھائی ہوئی رحمتوں کی گھٹا. سلوات. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, جزاک اللہ.